السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے؟ آپ سب کی میں ہوں قمر زمان، اور آج دوستوں ہم آپ کو ہمارے ولیج میں جو ہے وہ ایک فنکشن ہے نیزہ بازی کا، تو آج ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ گاؤں لائف میں جو ڈانس ہوتے ہیں وہ کس طرح کے ہوتے ہیں۔ تو آج یہاں پہ ویسے بیل توڑ کے اور دوسرے مختلف قسم کے مقابلے ہوتے ہیں، آج جو ہے وہ نیزہ بازی کا مقابلہ ہے، تو ہم وہ دیکھنے جا رہے ہیں۔ چلتے ہیں، ابھی اس وقت جو ہے میں بائک پر ہوں اور سڑک جو ہے وہ تھوڑی سی آپ دیکھ سکتے ہیں ٹوٹی پھوٹی ہوئی حالت ہے یہاں پہ، لیکن ہم تو جا رہے ہیں کہ ہمارا اپنا ایریا ہے، اسی میں روز ہم لوگ بائک چلاتے رہتے ہیں۔ میرے ساتھ ہیں عبدالوہاب آواز صاحب، آپ کو بتا دیتا ہوں السلام علیکم، کیسے ہیں؟ یہ جو بائک ڈرائیو کر رہے ہیں اس وقت، تو ہم وہاں پہ جاتے ہیں اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ واپس جا رہے ہیں اس وقت، تقریباً میرے خیال سے ماشاء اللہ وہ تھوڑا بہت اینڈ پہ ہوگا ابھی، کیونکہ ہم کافی زیادہ لیٹ ہو گئے صبح سے جو ہے وہ اسٹارٹ کر رہے ہیں۔ چلتے ہیں باقی آپ کو وہاں کی سین جو ہے بتاتے ہیں۔ ماشاء اللہ ہم پہنچ چکے ہیں، یہ پیچھے میلہ لگا ہوا ہے، آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ یہاں پہ ہمارے ساتھ ایک ٹیم کھڑی ہوئی ہے ٹیکس لے گی، آپ کو وہاں کے قریب کے بھی جو شارٹس ہیں وہ بھی آپ کو دکھائیں گے۔ اور ابھی اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں پہ ہم اس لیے نہیں جا رہے کہ پیچھے جو ہے بہت زیادہ اسپیکر کا جو ہے شور ہے، بہت زیادہ آواز ہے، اس لیے وہاں سے تھوڑا سا جو ہے اس وقت دور آ کے کھڑے ہوئے ہیں، یہاں پہ ہم ریکارڈنگ کر رہے ہیں۔ آپ کو آگے چل کے جو ہے وہ میلے کے تھوڑے سے شارٹس دکھاتے ہیں وہاں پہ، جو کس طریقے سے جو ہے وہ نیزہ بازی کی جا رہی ہے۔ ابھی جو ہے ہم ان سے کچھ مفتہ لگانے کی کوشش کریں گے، دیکھتے ہیں کیا کتنی جیب جو ہے یہ ملک صاحب ڈیلی کرتے ہیں۔ یہ علاقے کے صاحب کا ممبر بھی ہے، اس ویڈیو میں سیاست نہیں ہے، یہ ماشاء اللہ ہمارے بہت اچھے عزیز ہیں، اور ان سے ابھی ہم دیکھتے ہیں کتنی ان کی جیب جو ہے وہ ڈیلی کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ اتنی کی ایسے لوگوں کی تلاش ہے ہمیں جو کیا کہتے ہیں جیب سے جو ہے نا ٹھیک ٹھاک ماشاء اللہ، اور ملک صاحب کی جو ہے نا وہ صحت سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اور جیب سے دیکھتے ہیں پھر آگے کتنے کی جیب ڈیلی کرتے ہیں۔ پانی انہوں نے پلا دیا پانی، اور اس کے علاوہ بھی پکوڑے چھوڑے جلیبی وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ بہت ہی زیادہ رش ہے۔ اجازت اپنا رکھیے گا، بہت سارا خیال۔